अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुशामदीद। तो नाज़रीन इकराम, अगर आप भी मोहम्मद फ़ातिल और सुल्तानी के तीसरे सीज़न के अख्ताम के बाद इस इंतज़ार में थे कि आखिर चौथे सीज़न में क्या होने वाला है, कौन से नए किरदार सामने आएंगे, सुल्तान फ़ातिह को इस मर्तबा किस ताकतवर दुश्मन का सामना करना पड़ेगा और कहानी कितने साल आगे जाएगी, तो अब इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म होने वाली हैं, क्योंकि चौथे सीज़न के हवाले से एक के बाद एक ऐसी खबरें सामने आ रही हैं जिन्होंने हमारी तवक्कुआत को पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ा दिया है। और ये सब खबरें मिलेंगी आप लोगों को आज की इस वीडियो में। और नाज़रीन इकराम, इनमें से सबसे बड़ी खबर ये है कि सीज़न 4 में सुल्तान फ़ातिह का आमना सामना करने वाला सबसे बड़ा दुश्मन, जिसका नाम ओज़ून हसन था, तो वो सिलेक्ट हो चुका है। तो सवाल ये है कि ओज़ून हसन कौन होगा? तो नाज़रीन इकराम, ओज़ून हसन होगा रोज़गार अक्साई, जिन्हें बहुत से नाज़रीन कुरुलिश उस्मान के तुर्गुत के किरदार से जानते हैं। तो वो अब मोहम्मद फ़ातिल और सुल्तानी के चौथे सीज़न में सुल्तान फ़ातिह के सबसे अहम और ताकतवर हरीफों में से एक ओज़ून हसन का किरदार अदा करेंगे। लेकिन खबरें सिर्फ एक नए विलन के आने तक महदूद नहीं है। नए सीजन में एक बड़ा टाइम जंप भी आने वाला है। कहानी 1470 की दिहाई के इंतहाई अहम सियासी और अस्करी वाक़यात की तरफ बढ़ रही है। उतलुक बैली की तारीखी जंग सामने है। शहजादों के किरदार मजीद अहम होने वाले हैं, जबकि नाज़रीन इकराम, नए ईसाई और एनातोलियाई किरदारों की आमद के इम्कानात हैं। और सबसे बढ़कर ये कि एक ऐसा दुश्मन सामने आ रहा है जो इससे पिछले सीज़न के दुश्मन विलाद से बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो आइए नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में सीज़न 4 के हवाले से उन तमाम बड़ी बड़ी खबरों को जानते हैं जो आप लोगों के लिए मेरे पास मौजूद हैं। तो चौथे सीज़न की अब तक की सबसे बड़ी और सबसे ज़्यादा तवज्जो जो खबर हासिल कर चुकी है, वो रोज़गार अक्साई का ओज़ून हसन के किरदार में आना है। ये सिलेक्शन इसलिए भी खास है क्योंकि रोज़गार अक्साई पहले ही कई तारीखी ड्रामों में अपनी ताकतवर स्क्रीन प्रेजेंस का मुजाहरा कर चुके हैं, जबकि कुरुलिश उस्मान में तुर्गुत के किरदार की वजह से पाकिस्तानी, अरब और तुर्क ड्रामा शायकीन में भी उनकी एक खास मजबूत फैन फॉलोइंग बन चुकी है। लेकिन नाज़रीन इकराम, तुर्गुत और ओज़ून हसन के किरदारों में सबसे बड़ा फ़र्क ये है कि तुर्गुत तुर्कों के एक छोटे से कबीले का सरदार था, जबकि ओज़ून हसन एक बहुत बड़ी रियासत का सुल्तान होगा जिसकी अपनी फ़ौज होगी, उसके वसी सियासी अज़ाइम भी होंगे और एनातोलिया में उस्मानी ताकत के सामने वो एक और ताकत बनकर खड़ा होगा। सुल्तान फ़ातिह और ओज़ून हसन कोई दो अफराद की ज़ाती दुश्मनी नहीं थी, बल्कि दोनों एनातोलिया में अपना असर और रसूख चाहते थे और अपनी सल्तनत वसी करना चाहते थे। तो इसका मतलब ये है कि हमारे सामने फिर से एक ऐसा सीज़न आ रहा है जिसमें दुश्मन सिर्फ तलवार लेकर सुल्तान के सामने नहीं आएगा, बल्कि वो उस्मानियों के खिलाफ सफारतकारी, इत्तेहाद, जासूसी, सियासी दबाव, कबायली ताकत और फौजी हिकमत अमली के जरिए सुल्तान को चैलेंज करेगा। और नाज़रीन इकराम, रोज़गार अक्साई को ओज़ून हसन के किरदार के तौर पर लिए जाने पर मैं यही तबसरा करूंगी कि रोज़गार अक्साई एक ऐसा अदाकार है जिसे हम जब भी देखते हैं पसंद करते हैं, लेकिन मैं फ़िलहाल इसे ओज़ून हसन के किरदार में पूरी तरह इमेजिन नहीं कर पा रही, क्योंकि मेरे जहन में ये सवाल है कि क्या इसका कद ओज़ून हसन के किरदार के लिए ठीक है। और दूसरी तरफ ये भी देखना होगा कि क्या वो एक तारीखी सीरीज़ के विलन के तौर पर वो रोब और हैबत पैदा कर पाएगा जो हम चाहते हैं या नहीं, क्योंकि फ़िलहाल ये सिलेक्शन मुझे कुछ अजीब सी लग रही है। और रोज़गार अक्साई को सिलेक्ट करके प्रोडक्शन कंपनी ने हमें एक तरह से एक झटका दिया है, क्योंकि हम में से कोई भी ये सोच भी नहीं सकता था कि ओज़ून हसन के किरदार के लिए रोज़गार अक्साई को ले लिया जाएगा। वैसे मैं उस वक्त बहुत उदास हुई थी जब तुर्गुत का किरदार कुरुलिश उस्मान से इस तरह बगैर किसी वजह के अलग हो गया था। मुझे तब बहुत दुख हुआ था। और इसके अलावा रोज़गार अक्साई के चेहरे से भी वाज़ेह नज़र आता था कि वो खुद भी इस जुदाई से अफसुर्दा है। तो अगर इस बात को सामने रखा जाए तो इस हवाले से अय्यूब गो खान ने इसे बेहतरीन किरदार दे दिया है। शायद आप में से कुछ लोग ये कहें कि कहानी में मरकज़ी किरदार यानी कि सुल्तान फ़ातिह को नुमाया रखना ज़रूरी था, और यही वजह है कि इस किरदार के लिए रोज़गार अक्साई का इंतखाब किया गया कि अगर सुल्तान के मुकाबले में ज़्यादा लंबे कद और ज़्यादा क्रिज़मेटिक पर्सनैलिटी रखने वाले अदाकार को मुंतखब किया जाता तो मुमकिन था कि वो सुल्तान की शख्स से तवज्जो हटा देता। लेकिन नाज़रीन इकराम, मैं इसके बारे में यही कहूँगी कि सीज़न 3 में विलाद का कद सुल्तान से ज़्यादा लंबा था और उसकी पर्सनैलिटी भी सुल्तान से ज़्यादा दबंग थी। लेकिन इसके बावजूद हमें कहीं से भी ये महसूस नहीं हुआ कि विलाद के किरदार ने सुल्तान के किरदार को ओवरशैडो कर दिया है। बहरहाल, ओज़ून हसन के किरदार की सिलेक्शन के बारे में मैं आप लोगों की राय कमेंट्स में ज़रूर जानना चाहूँगी। जबकि नाज़रीन इकराम, एक और अहम बात यह है कि तारीख़ी तौर पर भी सुल्तान फ़ातिह और ओज़ून हसन का टकराव 1473 की उतलुक बैली की जंग में अपने उरूज पर पहुंचा, जिसमें उस्मानियों ने कामयाबी हासिल की। तो क्या इसका मतलब ये है कि नए सीज़न का आगाज़ उतलुक बैली की तारीख़ी जंग से होगा? तो नाज़रीन इकराम, इसका जवाब है हाँ। और इसकी तस्दीक मोहम्मद फ़ातिल और सुल्तानी ड्रामा सीरीज़ के सोशल मीडिया पेजेस कर चुके हैं।
اور اگر واقعی سیزن کا آغاز اسی جنگ سے ہوتا ہے تو یہ ایک نئے سیزن کا انتہائی پاورفل آغاز ہوگا اور سلطان فاتح سیریز کے سیزن 1 کی یاد تازہ کر دے گا، جس کی پہلے ہی ایپیسوڈ میں ہم نے ایک بہت بڑی جنگ دیکھی تھی۔ اور ویسے بھی اتلق ویلی کی جنگ کو 15ویں صدی کی اہم ترین بڑی جنگوں میں شمار کیا جاتا ہے، لیکن یہاں اہم بات یہ ہے کہ اگر سیریز واقعی 1473 سے شروع ہوتی ہے تو اس کا مطلب صرف ایک نئی جنگ نہیں ہوگا، اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ کہانی نے کئی سال آگے چھلانگ لگا دی ہے، اور یعنی کہ تیسرے سیزن کے بعد کئی سالوں کا ایک ٹائم جمپ آنے والا ہے، اور یہی ٹائم جمپ سیزن 4 کی پوری فضا تبدیل کر سکتا ہے۔ کیونکہ ناظرین کرام، میں آپ لوگوں کو یہاں بتاتے چلوں کہ اگر ٹائم جمپ زیادہ سالوں کا ہوا تو سلطان فاتح پہلے جیسے جوان فاتح نہیں رہیں گے، وہ ایک بڑی عمر کے زیادہ تجربہ کار حکمران کے طور پر سامنے آئیں گے، کیونکہ قسطنطنیہ تو فتح کر ہی چکے ہیں، بلکان میں بھی کئی مہمات سر کر چکے ہوں گے اور اناطولیہ میں اپنی گرفت مضبوط کر رہے ہوں گے، اور اب ان کے سامنے ایک ایسی طاقت ہے جو مشرق سے عثمانی سلطنت کے لیے بڑا چیلنج بن سکتی ہے۔ اور ناظرین کرام، یہی وہ دور ہوگا جب سلطان کی عمر بھی بڑھ چکی ہوگی اور ہو سکتا ہے کہ ہمیں ان کے سفید بال بھی دکھائے جائیں۔ اس کے علاوہ شہزادے بھی بڑے ہو چکے ہوں گے اور سلطنت کے سیاسی مسائل بھی پہلے سے کہیں زیادہ پیچیدہ ہوں گے۔ لیکن آپ میں سے جو ویورز تاریخ سے واقف ہیں وہ ٹائم جمپ کی بات سن کر اس لیے پریشان ہوں گے کہ ان کے ذہن میں یہ سوال آ سکتا ہے کہ کیا پھر اس دوران کے اہم واقعات چھوڑ دیے جائیں گے، کیونکہ اگر سیزن 3 ایک نسبتاً پہلے دور پر ختم ہوا تھا اور سیزن 4 ایک بڑے ٹائم جمپ کے بعد ڈائریکٹ 1473 عیسوی میں پہنچ جاتا ہے تو درمیان میں کئی انتہائی اہم تاریخی واقعات آتے ہیں۔ مثال کے طور پر کرمان کا معاملہ، جسے نظر انداز کرنا رائٹرز کے لیے آسان نہیں ہوگا، کیونکہ پچھلے سیزن میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ کرمان اوگلری کے سلطان ابراہیم کی وفات کے بعد ان کا بیٹا شہزادہ سلیمان تخت سنبھالنے کے لیے سلطنت کی طرف روانہ ہو جاتا ہے، لیکن اس دوران اس کے اور سلطان فاتح کے درمیان تعلقات خراب ہو جاتے ہیں۔ تو اگر ٹائم جمپ زیادہ بڑا ہوا تو پھر ان واقعات کا کیا ہوگا؟ کیونکہ سلطان فاتح کے دور میں کرمان کے علاقے میں عثمانی اثر و رسوخ بڑھا اور شہزادہ مصطفیٰ کو بھی کرمان کے انتظام سے جوڑا گیا، اور تاریخی طور پر 1468 عیسوی میں عثمانی فوج نے کرمان کے اہم علاقوں بشمول کونیا پر قبضہ مضبوط کیا اور شہزادہ مصطفیٰ کو وہاں کا حاکم مقرر کیا گیا تھا۔ اور یہ واقعات اس لیے بھی اہم ہے کہ اگر سیریز میں شہزادہ مصطفیٰ کو ایک بڑے اہم کردار کے طور پر دکھانا ہے تو پھر کرمان کے حوالے سے اتنے اہم واقعات کو چھوڑنا غلط ہوگا، اور اگر ایسا ہوا تو اس کی وجہ سے ہمیں کہانی میں خلا محسوس ہو سکتا ہے، بالکل ویسا ہی خلا جو کہ ہمیں کرلش عثمان کی باری میں محسوس ہوا کرتا تھا۔ لیکن میرا خیال یہی ہے کہ رائٹرز کہانی کے حساب سے واقعات کو آگے پیچھے کرتے رہتے ہیں، تو کرمان کے حوالے سے جو واقعات ہیں انہیں بھی سالوں کی کمی بیشی کے ساتھ ہمیں دکھا دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، کرلش عثمان میں سلجوقی سلطنت کی سلطانہ اس مہان خاتون کا کردار ادا کرنے والی معروف اداکارہ جن کا نام دینیز باروت ہے، وہ بھی سلطان فاتح سیریز کا حصہ بن گئی ہیں اور وہ اوزون حسن کی پہلی بیوی سلجوق شاہ خاتون کا کردار ادا کریں گی۔ تو یہاں میں یہی تبصرہ کرنا چاہوں گی کہ اس مہان خاتون والی اداکارہ نیگیٹو کردار ادا کرنے میں بہت ماہر ہے اور اس کی پرسنالٹی بھی ایک سلطانہ کی طرح کی ہی ہے، اور اللہ کا شکر ہے کہ شکرو اوز یلدیز کو منتخب نہیں کیا گیا اور اس کے مداحوں کے شور شرابے سے جان چھوٹی۔ اس کے بعد ناظرین اکرام، چلتے ہیں دوسرے بڑے سرپرائز کی طرف۔ تو اوزون حسن کے بعد جو دوسرا بڑا نام سامنے آیا ہے وہ ہے مسیح پاشا۔ اطلاعات کے مطابق ایک ترک اداکار جس کا نام نویان اوزر ہے، وہ چوتھے سیزن میں مسیح پاشا کے کردار کے طور پر شامل ہوں گے۔ اور ناظرین اکرام، یہ کردار بھی عام کردار نہیں ہے۔ مسیح پاشا کا تاریخی پس منظر انتہائی دلچسپ ہے کہ یہ آخری بازنطینی شہنشاہ کانسٹینٹینوس کے خاندان سے تعلق رکھتا تھا، اور قسطنطنیہ کی فتح کے بعد یہ اسلام قبول کر کے عثمانی نظام میں شامل ہو گیا۔ اس کے بعد انہوں نے عثمانی ریاست میں اعلیٰ عہدے حاصل کیے اور یہاں تک کہ پھر وہ صدر اعظم کے منصب تک چلے گئے۔ لیکن سلطان فاتح کے دور میں یہ ہمیں ایک ینگ لڑکے کے طور پر نظر آئیں گے جو کہ ابھی عثمانی دربار میں اپنے شاہی کریئر کا آغاز کرے گا اور اپنا مقام بنائے گا۔ تو ناظرین اکرام، آپ میں سے جن لوگوں نے باربرسلار سیریز دیکھ رکھی ہے وہ جان چکے ہوں گے کہ مسیح پاشا کا کردار ہم اس سیریز میں دیکھ چکے ہیں، لیکن تب تک وہ عثمانی بحریہ کے ایڈمرل بن چکے تھے اور عثمانی دربار میں بہت اہم مقام رکھتے تھے۔ اور ناظرین اکرام، نئے سیزن کے حوالے سے ایک مزید اہم خبر میرے پاس یہ ہے کہ 24 اگست کو محمد فاتح اور سلطانی ڈرامہ سیریز کے چوتھے سیزن کے پوسٹرز کی شوٹنگ کی جائے گی۔ اس کے علاوہ نئے سیزن کی شوٹنگ 28 یا 29 اگست سے شروع ہوگی۔ اس کے علاوہ مجھے امید ہے کہ نئے سیزن کے اداکاروں کی سلیکشن شروع ہو چکی ہے، تو اب اس حوالے سے سلطان فاتح کے سیٹ کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پر بھی ہلچل مچنا شروع ہو جائے گی، اور آپ لوگوں کو اب تھوڑے تھوڑے دنوں بعد اس ڈرامہ سیریز کے حوالے سے نئی نئی خبریں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ اور اگر اس سیزن میں بھی پروڈکشن کمپنی کہانی، اداکاری، جنگی مناظر اور تاریخی واقعات کو اسی پاور کے ساتھ پیش کرتی ہے
جس کی ہم توقع کر رہے ہیں، تو ممکن ہے کہ اتلق ویلی سے شروع ہونے والی یہ نئی داستان سیریز کے اب تک کے سب سے طاقتور سیزن کے طور پر ہمیں یاد رہ جائے۔ تو ناظرین اکرام، یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو۔ ان خبروں کے بارے میں اپنے رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ میری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔